अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं तनवीर रांझा। स्क्रीनिंग की रेलिवेंट कुछ चीज़ें हम कर रहे हैं। ओवरऑल वन पेपर के स्टूडेंट भी ये लेक्चर देख सकते हैं, क्योंकि इनका मेन मकसद जो है कि दोस्तों तक अवेयरनेस पहुंचाना है कि जो मॉडर्न तरीका है, पेपर्स जो आ रहे हैं, अपना MCQs जो है उसको तैयार कैसे करना है जी। उस सिलसिले में ही ये एक लेक्चर है जो आज ओवरऑल इस्लामिक हिस्ट्री के ऊपर होगा। आका नामदार हज़रत मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ओवरऑल ज़िंदगी कोशिश करेंगे कि शॉर्ट वे में थोड़ा थोड़ा इवेंट जो हैं मेन जो है उनको डिस्कस किया जाए। वरना तो ये होता है कि एक एक इवेंट के ऊपर पूरा एक एक लेक्चर होता है जी। तो लेकिन इसको थोड़े टाइम में जो है वो ज़्यादा चीज़ें करवाने की कोशिश करूँगा जी। अब स्टार्ट लेते हैं जी। सबसे पहले हमें आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी को समझना है। तो आपको पता है कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अरब की सरजमीन पे आए थे जी। मक्का मुअज़्ज़मा में आप पैदा हुए थे, लेकिन शजरा आपका देखा जाए तो अम्बिया के साथ जो है वो जाके मिलता है। तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम, आपको पता है कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को जद्दुल अम्बिया, अबुल अम्बिया बोला जाता है जी। इनको अबुल अम्बिया ऐसे बोलते हैं कि इनकी नस्ल से आगे बहुत ज़्यादा अम्बिया हैं। इनके वालिद का नाम ओरिजिनल जो है वो तारुख है जी, लेकिन आज़र भी बोला जाता है जी। तो आप याद रखिएगा कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम जो है ये बेसिकली इराक का एक शहर है जी, अपना उसका नाम है कूफा के करीब उर के नाम से है जी, नियर कूफा है। वहाँ पे हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम जो है वो पैदा हुए थे। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की ना शादियाँ अगर आप देखें तो एक शादी जो है वो हज़रत सारा से हुई थी जी, जो पहली शादी है जी, और दूसरी शादी हज़रत हाजरा से हुई थी। अब याद रखिएगा कि हज़रत सारा से जो औलाद है वो हज़रत इसहाक है जी, और हज़रत हाजरा से जो औलाद है, जो पहली औलाद है यानी पहला बेटा है, वो हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम है। तो अब याद रखिएगा हज़रत सारा की जो मतलब बेटे हैं हज़रत इसहाक, इनके आगे बेटे हज़रत याकूब हैं, और हज़रत याकूब का टाइटल था इसराइल। उनसे जो नस्ल चली है उसको हम बोलते हैं बनी इसराइल, यानी यूसुफ अलैहिस्सलाम और बाकी अम्बिया जो हैं, इवन हज़रत मूसा, ईसा अलैहिस्सलाम, वो बाकी सारे अम्बिया इस लाइन से आते हैं। लेकिन हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की औलाद में से कोई नबी नहीं आता, सिर्फ आका नामदार हज़रत मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो आते हैं। तो अब देखें हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम मक्का में छोटी उम्र में ही, आपको पता है जब शीर खार बच्चे थे तो उस वक़्त आपको मक्का में हज़रत हाजरा और हज़रत इस्माईल को हज़रत इब्राहिम छोड़ गए थे। फिर यहाँ पे एक कुआं निकला था, आपको पता है जिसको आबे जमजम, यानी कि वो चश्मा फूटा था जी, आबे जमजम, जो हज़रत इस्माईल की एड़ियों से। इसको जमजम इस वजह से बोलते हैं क्योंकि जब ये चश्मा निकला था तो हज़रत हाजरा ने इसके गिर्द जो है वो एक बाउंड्री बनाई थी ताकि इस पानी को रोका जाए, लेकिन पानी और ऊपर आ जाता था। तो हज़रत हाजरा का तल्लक क्योंकि मिस्र से है। अब याद रखिएगा कि मिस्र के बादशाह का नाम है सादूफ। सादूफ ने ना ये एज ए आप कह सकते हैं कि नौकरानी के तौर पे, वर्कर के तौर पे हज़रत सारा की खिदमत में पेश की थी, और हज़रत सारा ने इनकी शादी करवाई थी हज़रत इब्राहीम से। तो आपने याद रखिएगा कि सादूफ जो है उसकी बेटी हैं, तल्लक इनका मिस्र से है। तो जमजम लफ्ज़ जो है ये मिस्री ज़ुबान का है, ये भी याद रखिएगा, पेपर में आ जाता है जी। तो मिस्री ज़ुबान जो है उसका लफ्ज़ है जमजम, रुक जा, ठहर जा। तो ये ठहरा हुआ पानी है जी। तो वाटर इज़ अ सिंबल ऑफ लाइफ। हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम जो है जब ये बड़े हुए हैं, आपको पता है इनकी उम्र उस वक्त तकरीबन 9 साल थी जब इनके वालिद गिरामी जो हैं उन्होंने इनकी कुर्बानी का भी अल्लाह का हुक्म आ गया था और उन्होंने कुर्बानी की। और जो आज भी आपको पता है कि सारे मुसलमान ईद उल अज़हा मनाते हैं, वो बेसिकली हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की 9 साल की उम्र में अल्लाह की राह में कुर्बानी का टाइम भी आया था जी। तो हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की ना बाद में ये आप याद रखिएगा कि बनु खजा एक बल्कि बनु जरम है जी, एक कबीला है बनु जरम। बनु जरम की एक औरत है जी, उनका नाम था सईदा। सईदा जो है ना ये मजाज बिन उमरू उनकी बेटी है जी, उनसे शादी हुई थी हज़रत इस्माईल की। जब ये बड़े हुए तो फिर इनकी एक औलाद आगे चली है जी। तो अब याद रखिएगा कि इनकी औलाद में से इस्माईल के बेटे हैं केदार, केदार के
بعد عدنان، عدنان کے بعد مہد، نزار، مزر، مدرکہ، پھر خزیمہ، کنانا، نظر، مالک، پھر فہر۔ یہ فہر بن مالک جو ہے نا یہ کیوں زیادہ مشہور ہے کہ ان کا ٹائٹل تھا قریش کا، اس وجہ سے جو قریش مکہ جو ہے مشہور ہے نا جی وہ فہر بن مالک کی وجہ سے مشہور ہے۔ پھر ادھر دیکھیں تو آگے فہر کی اولاد میں غالب، لوئی، کعب، مرہ، مرہ کے بعد کلاب آ جاتا ہے۔ تو کلاب کو الگ سے ڈسکس کریں تو کلاب کے بیٹے ہیں قصی بن کلاب۔ آپ نے یاد رکھنا ہے کہ قصی بن کلاب اس وجہ سے پاپولر ہیں، انہوں نے مکے کو نا، مکہ کے جتنے لوگ تھے، قبیلے تھے، ان کو اکٹھا کیا تھا تاکہ ایک سینٹرل گورنمنٹ بن سکے۔ اب یاد رکھیے گا ایک ان کی بلڈنگ تھی، اس کا نام تھا دار الندوہ۔ یہ دار الندوہ آپ نے یاد رکھیے گا یہ مکے کی پارلیمنٹ ہے۔ یہ کس نے بنوائی تھی؟ قصی بن کلاب نے بنائی تھی تاکہ سارے مکے کے خاندان جو ہے نا ان کو اکٹھا کیا جائے۔ قصی کی آگے اولاد میں دیکھیں تو عبد المناف آتا ہے جی، پھر عبد الدار ہے اور عبد العزیٰ۔ اگر عبد المناف کی خاندان میں دیکھیں تو عبد الشمس، نوفل، مطلب اور ہاشم ہے جی۔ اب یاد رکھیے گا عبد الشمس کی اولاد میں دیکھیں تو امیہ، امیہ کے بیٹے کا نام حرب اور ابو العاص ہے جی۔ پھر ابو العاص کے بیٹے ہیں عفان اور ایک بیٹے ہیں حکم بن الاس۔ عفان کے بیٹے حضرت عثمان غنی ہیں۔ اب یاد رکھیے گا بنو امیہ میں حضرت عثمان غنی کا تعلق جو ہے وہ بنو امیہ سے ہے، تیسرے خلیفہ راشد ہیں جی۔ تو امیہ میں اگر آپ دیکھیں تو یہاں پہ حرب کے بیٹے ابو سفیان اور ابو سفیان کے بیٹے امیر معاویہ، پھر امیر معاویہ کے بیٹے ہیں یزید بن معاویہ۔ لیکن اگر ادھر آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان کو ڈسکس کیا جائے تو ہاشم۔ اب یاد رکھیے گا کہ حضرت ہاشم جو ہے نا جی ان کی شادی جو ہے یہ آپ نے یاد رکھنا ہے بنو نجار۔ یہ بنو نجار جو ہے نا جی یہ مدینہ کے اندر خاندان ہے جی۔ وہاں کی ایک خاتون تھی سلمہ، سلمہ سے شادی ہوئی تھی حضرت ہاشم کی جی۔ لیکن حضرت ہاشم جو ہے وہ ٹریڈ کے سلسلے میں شام چلے گئے تھے اور پیچھے جو ہے ان کے ہاں بچہ پیدا ہوا تھا جس کا نام کیا ہے جی، ہسٹری میں ان کو عامر کے نام سے یاد کرتی ہے، عامر بھی ہے اور شیبہ بھی ہے جی۔ لیکن آپ یاد رکھیں کہ اوریجنل نام تو یہ تھے لیکن جو زیادہ پاپولر ہوا وہ عبد المطلب ہے جی۔ اب یاد رکھیے گا کہ حضرت عبد المطلب جو ہے نا جی ان کو عبد المطلب کیوں پڑھا ہے جی؟ آپ یاد رکھیں کہ ان کے نا ایک چاچا تھے عبد المطلب کے، آپ نے یاد رکھنا ہے کہ جو یہاں پہ آپ دیکھیں تو یہ مطلب جو ہے نا جی یعنی ہاشم کے بھائی مطلب جو ہے ہوا یہ تھا کہ جب عبد المناف جو ہے نا یہ خانہ کعبہ کے متولی تھے، ان کی وفات کے بعد ہاشم خانہ کعبہ کے متولی بنے تھے۔ تو اب خانہ کعبہ میں حاجیوں کو پانی پلانا، ان کی دیکھ بھال کرنا، یہ ساری چیزیں جو ہے نا وہ ہاشم کرتے تھے۔ لیکن ہاشم کے بعد یہ ڈیوٹی جو ہے یہ مطلب کی لگ گئی تھی، اور مطلب ایک سردار تھے مکہ کے۔ لیکن ان کو جب پتہ چلا کہ میرا ایک بھتیجا ہے اور وہ رہتا مدینہ میں ہے، میرے بھائی کی اولاد ہے، بھائی تو فوت ہو چکا ہے، تو پھر یہ گئے تھے مدینہ سے نا یعنی کہ عامر یا شیبہ کو لینے، اور جب ان کو واپس مکہ لے کے آئے تو ان کا نام پڑ گیا عبد المطلب، یعنی مطلب کا بندہ، غلام، ٹھیک ہے نا جی۔ اور یہی نام چلتا رہا ہے ہسٹری میں۔ آپ کو پتا ہے حضرت عبد المطلب ہی ان کو بولا جاتا ہے، اصل میں ان کا نام عامر اور شیبہ ہے جی۔ اب آپ کو پتا ہے حضرت عبد المطلب جو ہے نا جی ان کی شادی ہوئی تھی بنو مخزوم کی ایک عورت ہیں فاطمہ بنت عامر۔ فاطمہ بنت عامر جو ہے نا جی یہ خاندان آپ نے یاد رکھنا ہے بنو مخزوم کیا ہے جی، بنو مخزوم۔ بنو مخزوم کی عورت ہیں، ان کے ہاں آپ کی مطلب ہے کہ شادی ہوئی تھی فاطمہ بنت عامر جو ہے، اور وہاں سے آپ کی اولاد ہے۔ آپ دیکھیں حضرت زبیر، حضرت حمزہ، یہ عبد العزیٰ، آپ کو پتا ہے یہ ابو لہب ہے نا جی یہ بھی سرکار کا چاچا ہے جی۔ پھر عباس ہیں، حارث ہیں، ابو طالب ہیں، ٹھیک ہے نا جی۔ یہ ساری اولاد جو ہے نا جی آپ یاد رکھیے گا کہ یہ کس کی ہے جی، حضرت آگے یہ عبداللہ ہیں، آپ کے والد گرامی ہیں، ابو طالب ہیں جی۔ تو یہ ساری اولاد آپ نے یاد رکھنا ہے حضرت عبد المطلب کی ہے جی۔ تو اس خاندان میں آپ دیکھیں تو ابو طالب سے آگے حضرت علی ہیں، حضرت علی کے بھائی
अकील भी हैं, तालब भी हैं, जाफर भी हैं। और हज़रत अली की आगे शादी सरकार की बेटी से हुई थी, तो हज़रत इमाम हसन और इमाम हुसैन, हज़रत ज़ैनब ये है जी। और हज़रत अब्दुल्ला की औलाद में से आप याद रखिएगा मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है जी। ये तो जस्ट एक शजरा था जी जो मैंने आपके साथ डिस्कस किया। अब आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी जो है उसको आपके साथ डिस्कस करते हैं, मेन इवेंट जो है जी। अब ये देखिएगा जी कि मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कब पैदा हुए, तो आपने याद रखना है कि 571 AD है जी, 22 अप्रैल है जी, 12 रबीउल अव्वल है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है ये सुबह पीर वाले दिन जो है, आपने याद रखना है कि पीर को ना, पीर वाले दिन आप पैदा हुए थे सुबह के टाइम। अब ध्यान में रखिएगा कि आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है आपके वालिद गिरामी हज़रत अब्दुल्ला है जी, और आपका ख़ानदान बनु हाशिम है जी, और आपकी वालदा हज़रत आमना है जी, और हज़रत आमना जो है उनका ख़ानदान बनु ज़ोरा है जी। वालिद आपको पता है कि आपके दादा जो थे वो मैं आपको दोबारा लिख दूं तो अब्दुल मतलब है जी, हज़रत अब्दुल मतलब, और दादी जो है वो फातिमा है जी। अब याद रखिएगा कि आपकी जो नाना है वो है वहाब बिन अब्दुल मुनाफ, और जो आपकी नानी है उनका नाम है बर्रा। तो ये आप याद रखिएगा कि ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ख़ानदान है जी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब पैदा हुए तो आपके दादा ने नाम आपका जो है ना वो रखा था मोहम्मद, और आपकी वालदा जो हज़रत आमना है ना उन्होंने आपका नाम रखा था अहमद। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है आपको सबसे पहले जो दूध पिलाया था ना जी, अपनी वालदा के बाद जिस औरत ने दूध पिलाया उनका नाम क्या है, सोबिया। ये आपने याद रखिएगा। बाकी और भी औरतें हैं जना कि हज़रत उम्मे ऐमन है, खोला हैं, ठीक है जी, फिर हज़रत हलीमा सादिया के पास आप रहे थे। तो याद रखिएगा कि आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना छोटी उम्र में ही कबीला बनु साद में चले गए थे जी। बनु साद हज़रत हलीमा सादिया का कबीला है जी। क्योंकि आला अपना अच्छी सेहत के लिए और प्योर अरेबिक लैंग्वेज सीखने के लिए उस दौर में बच्चे जो है वो जाते थे जी गांव में और अडाप्ट किए जाते थे। तो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी भेजा गया था। अब याद रखिएगा सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तकरीबन 5 साल जो है ना आप कहाँ पे रहे हैं जी, हज़रत हलीमा सादिया के पास रहे थे, और वहीं पे आपका 5 साल की उम्र में ना आपका शक्के सदर हुआ था जी। याद रखिएगा कि शक्के सदर जो है ना यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सीना चाक किया गया और फरिश्तों ने आब ज़मज़म के साथ आपके वाइटल आर्गन्स को धोया था जी। तो ये एक ऐसा वाक़या था जिससे हज़रत हलीमा सादिया डर गई थी। हिस्ट्री में आता है कि बच्चों के साथ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खेल रहे थे तो यकदम जो है कि छोटे बच्चे जो है ना वो दौड़ते हुए घर आए थे। उन्होंने आके हलीमा सादिया को बताया कि तेरे मोहम्मद को ना कुछ लोगों ने कत्ल कर दिया, जिस वजह से आप दौड़ती गई। जब देखा तो आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिल्कुल सेफ साउंड थे, बिल्कुल ठीक ठाक थे, लेकिन हज़रत हलीमा सादिया जो है ना वो डर गई थी कि कहीं ऐसा ना हो कि आपको कोई मसला ना हो जाए। तो जिस वजह से फिर उन्होंने आपको हज़रत आमना के पास भेज दिया था। अब याद रखिएगा जब आपकी उम्र 6 साल हुई है तो आपकी वालदा हज़रत आमना जो है ना उनका विसाल हो गया था अबवा के मकाम पे, और फिर आपकी उम्र 8 साल हुई तो आपके दादा हज़रत अब्दुल मतलब जो है उनका विसाल हो गया। तो फिर आपको पता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने चाचा हज़रत अबू तालब की कफालत में आ गए थे जी। तो अब याद रखिएगा कि चाचा जो है ना 12 साल की उम्र में आपको किधर ले जाते हैं जी। अब याद रखिएगा जब आपकी उम्र 12 साल हुई थी तो आपने पहला सफ़र किया था शाम का अपने चाचा के साथ।
لیکن کمپلیٹ نہیں کر سکے تھے جی. رستے میں ہی ایک راب ہے، اس کا نام ہے جرجیس. آپ یاد رکھیے گا، جرجیس نامی راہب تھا جی، جس نے نا حضرت ابو طالب سے پوچھا تھا. راہب آپ نے یاد رکھنا ہے کہ یہ وہ بندے ہوتے ہیں جو دنیا سے لا تعلق جو ہے وہ دین، وہ عیسائیت میں بھی ہیں، یہودیت میں بھی ہیں، جو دنیا سے لا تعلق ہو کے بس اپنی تنہائی میں رہتے ہیں اور عبادت میں مصروف رہتے ہیں. اس نے کہا تھا حضرت ابو طالب سے کہ یہ کوئی عام بچہ نہیں ہے، یہ بچہ جو ہے میں نے دیکھا ہے کہ جہاں سے یہ گزرتے ہیں تو درخت اپنا سایہ ان کی طرف کر لیتے ہیں اور بادل ان کے اوپر اپنی چھاؤں کیے رکھتے ہیں، سایہ کیے رکھتے ہیں. تو یہ آپ جو ہے نا ان کو واپس لے جائیں، کہیں ایسا نہ ہو کہ جیوز ان کو نقصان پہنچائیں. پھر آپ کو پتہ ہے کہ حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر جب 25 سال ہوئی ہے تو آپ نے یاد رکھیں کہ اس سے پہلے اگر آپ دیکھیں تو 15 سال کی عمر میں ایک جنگ ہوئی تھی جس کو ہم بولتے ہیں حرب فجار. حرب فجار جو ہے نا وہ آپ کی عمر 15 سال تھی اس وقت. وہ ہی ہے جی جو آپ کو پتا ہے حرمت والے مہینوں میں ہے. آپ نے یاد رکھنا ہے کہ حرمت والے مہینے کون کون سے ہیں جی؟ محرم ہے، رجب ہے، ذیقعد ہے جی، اور ذوالحجہ ہے جی. یہ 4 مہینے انہیں حرمت والے مہینے بولتے ہیں جی، جن میں جنگ کرنا الاؤ نہیں ہے. تو یہ جنگ ہوئی تھی قریش مکہ کی اور بنو حوازن کی. حوازن ورسز قریش مکہ ہے جی. اور آپ یاد رکھیے گا کہ حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے چاچوں کو جو ہے وہ تیر پکڑاتے رہے جی اس جنگ. لیکن جب آپ کی عمر 25 سال ہوئی ہے تو حضرت ختیجۃ الکبریٰ، آپ یاد رکھیے گا حضرت ختیجۃ الکبریٰ جو ہے ان کا مال لے کے آپ جو ہے وہ شام جاتے ہیں جی اور وہاں پہ ٹریڈ کرتے ہیں اور بہت زیادہ پرافٹ بھی کماتے ہیں جی. تو یہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا سٹارٹ ہے جی، زندگی کا جو جوانی ہے جی. تو اب آگے میں آپ کو صلی اللہ علیہ وسلم کی مطلب ایفرٹ کی طرف لے جاتا ہوں جی. اب یاد رکھیے گا کہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر جب 35 سال ہوئی تھی تو آپ نے ذہن میں رکھیے گا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں خانہ کعبہ جو ہے اس کی تعمیر ہوئی تھی جی. یہ جو آج خانہ کعبہ آپ کو نظر آ رہا ہے یہ بیسک جو تعمیر ہے وہ حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی جب عمر 35 سال تھی اس وقت یہ کی گئی تھی. تو اب یاد رکھیے گا کہ اس میں نا آپ نے ہجر اسود جو ہے اس کو نصب کرنے کا ایشو آیا تھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پہ ثالثی کی تھی اور عربوں کو آپس میں لڑنے سے بچایا تھا. پھر آپ یاد رکھیے گا سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نا اپنی عمر جب آپ کی 40 سال تھی تو اس سے تقریباً 3 سال پہلے، تقریباً آپ کہہ سکتے ہیں کہ 37 سال کی عمر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم غار حراء میں چلے جاتے تھے جی. تو وہاں پہ عبادت میں مصروف رہتے تھے. تو کہتے ہیں جب آپ کی عمر 40 سال ہوئی تو پھر فرشتہ آ گیا اور پہلی وحی نازل ہوئی، اقرا باسم ربک الذی خلق خلق الانسان من علق. آپ نے یاد رکھنا ہے کہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں، لوگ کہتے ہیں آپ کو نبوت ملی، ایسا نہیں تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کا اعلان ہوا. نبی تو آپ پہلے دن سے ہی تھے، کیونکہ وجہ یہ تھی کہ اللہ تعالیٰ دنیا کو بتانا چاہتا تھا کہ ایک بندہ جو میں نے 40 سال تک تمہارے اندر رکھا لیکن وہ جو ہے کہ کسی غلطی یا کوئی ان سے کوئی ایسی چیز سرزد نہیں ہوئی، کیونکہ نا یہ ایک پیغام تھا دنیا کو، اور ساتھ یہ بھی تھا کہ آپ کسی ادارے سے، آپ یاد رکھیے گا آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو امی کہا جاتا ہے. کچھ لوگ اس کا نا مطلب ترجمہ کرتے ہیں ان پڑھ، یعنی کہ وہ بیسیکلی وہ غلط ہے. اس کا مطلب امی کا ہوتا ہے کہ آپ کسی ادارے سے یا کسی انسان سے آپ نے تعلیم نہیں لی جی، یہ ساری تعلیم ڈائریکٹ اللہ کی ذات نے آپ کی، اس وجہ سے آپ کو امی بولا جاتا ہے. تو جو نبی ہوتے ہیں نا ان کی یہ نشانی ہے کہ وہ امی ہوں گے، وہ پڑھے لکھے، یعنی دنیاوی تعلیم کسی ادارے سے نہیں لی ہوگی. ایسا نہیں کہ وہ ان پڑھ ہوتے ہیں،
ان کو ساری تعلیمات تھیں، آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو کائنات کا ہر علم پتہ تھا، لیکن وجہ یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی دنیاوی ادارے سے یا کسی انسان سے گائیڈ لائن نہیں لی، اس وجہ سے آپ کو امی بولا جاتا ہے۔ تو 40 سال کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا وحی کا آغاز ہوا۔ پہلی وحی جو ہے وہ سورت علق ہے جی، اس کی 5 آیات نازل ہوئی تھی۔ پھر کہتے ہیں کوئی 3 جو ہے نا ماہ تک کا، کچھ لوگ زیادہ بتاتے ہیں لیکن 3 ماہ جو ہے نا اس تک وحی کا جو سلسلہ تھا نا وہ رک گیا تھا۔ پھر سورت مدثر جو ہے آپ یاد رکھیے گا، اس کی 5 آیات اپنا نا سورت مدثر کی جو ہے، پہلے یہ سورت علق کی 5 آیات نازل ہوئی ہیں، پھر سورت مدثر کی جو ہے نا وہ تقریباً جو ہے وہ 3 آیات جو ہے نا وہ نازل ہوئی ہیں سورت مدثر کی جو ہے۔ تو اس طرح آپ یاد رکھیے گا کہ سورت مدثر اور پھر سلسلہ جو ہے وہ وحی کا آغاز جو اپنا سلسلہ چلتا گیا جی۔ لیکن آپ یاد رکھیے گا آقا نامدار حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلے جو تبلیغ کا سلسلہ کیا تھا نا جی، وہ اپنے خاندان یعنی اپنی فیملی کو کیا جی۔ تو آپ یاد رکھیں کہ سب سے پہلے مردوں اور عورتوں میں سے سب سے پہلے جنہوں نے اسلام قبول کیا ہے وہ حضرت ختیجہ الکبریٰ ہیں جی، اور مردوں میں حضرت ابو بکر صدیق یعنی یہ سرکار کے دوست ہیں جی۔ پھر آپ کہہ سکتے ہیں بچوں میں حضرت علی تھے، اس وقت آپ کی عمر 9 سال تھی۔ پھر غلاموں میں حضرت زید بن حارث ہیں جی۔ یہ لوگ ابتدائی جو ہے نا آپ یاد رکھیے گا کہ مسلمان ہوئے۔ پھر حضرت ابو بکر صدیق کی کوششوں سے حضرت عثمان غنی، حضرت ابو عبیدہ بن الجراح، حضرت سعد بن ابی وقاص، اس طرح لوگوں کا ایک سلسلہ جو ہے وہ سٹارٹ ہو گیا جی۔ اب یہ دیکھیں گے کہ خفیہ جو سلسلہ ہے، آپ دیکھیں کہ مکی زندگی کا 3 سال آپ نے خفیہ تبلیغ کی ہے، جس میں یہ مطلب لوگ مسلمان ہوئے۔ پھر اعلانیہ مکہ کے اندر ہی شروع کر دی تھی، اور پھر اس کے بعد آپ دیکھیں کہ 10 نبوی کو مکہ سے باہر طائف کا سفر کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے۔ اب اگر آپ دیکھیں تو مزید جو اس آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے جو ہیں مکہ کے دور کے واقعات، اس میں آپ دیکھیں تو 5 جو ہے نا نبوی کو، کیونکہ جب شروع میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تبلیغ کر رہے تھے تو لوگ اس کو سیریس نہیں لے رہے تھے، لیکن جب لوگ مسلمان ہونا شروع ہو گئے اور بڑے بڑے صحابی جو ہیں وہ مطلب ہے کہ جو مطلب بڑے بڑے نام مسلمان ہوئے، تو اس وقت ان کو ڈر پڑ گیا تھا، تو انہوں نے سزائیں دینا شروع کر دیں کہ تبلیغ کو روکا جائے۔ تو آپ کو پتہ ہے حبشہ جو ہے نا، حبشہ میں پھر ہجرت کی ہے 5 نبوی کو صحابہ نے جی۔ تو آپ کو پتہ ہے کہ تقریباً 12 مرد اور 4 عورتوں نے مطلب ہے کہ یہ پہلی ہجرت کی ہے جی۔ حبشہ میں 12 مرد تھے اور تقریباً جو ہے نا 4 عورتیں تھیں۔ اس کو حضرت عثمان غنی جو ہے وہ لے کے جا رہے تھے جی۔ اس کو آپ نے یاد رکھنا ہے، اس ہجرت کو حضرت عثمان غنی نے لیڈ کیا۔ لیکن آپ کو پتہ ہے پھر 6 نبوی کو نا دوسری ہجرت ہوتی ہے، جس میں 83 مرد اور 18 عورتیں ہیں جی۔ اس میں کچھ واقعات ہیں جی، لیکن وہ اب کیونکہ ٹائم شارٹیج کی وجہ سے ہم جسٹ آپ کو فگر ہی بتا رہے ہیں۔ 6 نبوی کو 83 مرد اور 18 عورتیں، کیونکہ آپ نے سمپل یاد رکھیے گا آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے نا 5 نبوی کو سورت نجم جو ہے اس کی تلاوت کی تھی خانہ کعبہ میں۔ تو جب آپ آیت سجدہ پہ پہنچے تھے تو مکہ کے لوگ جو ہے نا وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تلاوت سن کے سجدے میں چلے گئے تھے۔ تو یہ ایونٹ جو ہے جب یہ حبشہ میں پہنچا تھا تو لوگوں کو لگا کہ آپ جو ہے وہ مکہ کے لوگ سارے مسلمان ہو گئے، تو یہ جو پہلے لوگ ہجرت کر کے تھے یہ واپس آ گئے تھے۔ لیکن جب مکہ میں آئے تو انہیں پتہ چلا یہ تو سلسلہ کوئی نہیں ہے، کیونکہ قریش مکہ جو ہے سجدے میں ضرور گئے تھے لیکن وہ دوبارہ جو ہے وہ کفر پہ ہی ہیں جی، مسلمان نہیں ہوئے۔ تو اب یاد رکھیے گا کہ 6 نبوی کو نا کچھ واقعات ہوئے ہیں کہ حضرت حمزہ اور حضرت عمر جو ہے نا وہ مسلمان ہو گئے تھے، تو قریش مکہ کے اوپر اور پریشر پڑ گیا، تو انہوں نے کیا کر دیا جی، 7 نبوی سے
10 नबवी तक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सोशल बाइकाट किया गया, जिसको क्या बोलते हैं जी, शेबे अबी तालब, यानी हज़रत मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके जो फॉलोवर थे उनका सोशल बाइकाट किया गया। 3 साल तक ये रहा था जी, और इसमें बड़ा मुश्किल हालात थे मुसलमानों के ऊपर। उनको मतलब है कि उनके साथ कोई भी तावन नहीं करता था। तो 10 नबवी को सरकार ताइफ का सफ़र करते हैं जी। अब याद रखिएगा, ताइफ का सफ़र भी किया है। और 10 नबवी को क्या बोलते हैं जी, आमुल हुज़न बोला जाता है, गम का साल बोला जाता है, जिसमें आपको पता है हजरत अबू तालब जो है ना जी, अबू तालब और हजरत खतीजातुल कुबरा, तुल कुबरा जो है इनका विसाल है जी। आपने याद रखेगा कि खतीजातुल कुबरा और हजरत अबू तालब का विसाल है जी, इसको आमुल हुज़न बोला जाता, गम का साल है। और फिर आपको होता है कि 10 नबवी को ही 27 रजब को आपने ज़हन में रखना है कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मेराज भी होती है जी। तो ये याद रखिएगा कि ये आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मक्की पीरियड है जी। इसमें आगे 2 इवेंट और होते हैं। आपको होता है कि 12 नबवी और 13 नबवी को ना 2 बैयत होती है जी। आपको होता है कि बैयत उकबा उला है जी, यानी कि पहली बैत, और फिर दूसरी बैत है जी बैयत उकबा सानिया। ये 2 बैत हैं जी। ये आपने याद रखिएगा कि ये मदीना वाले लोगों ने बैतें की हैं, 12 नबवी को और 13 नबवी को। और उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दावत दी गई कि वो क्या करें जी, कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना आ जाएं जी। तो अब याद रखिएगा कि ये थोड़े से वाक़यात थे जो आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के हमने आपके साथ डिस्कस किए। और कल इंशाल्लाह जो है कि एक लाइव लेक्चर भी होगा जो हमारी एकेडमी का, और उसमें कोशिश करेंगे कि मज़ीद आगे गज़वात और जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के बाकी वाक़यात हैं वो इंशाल्लाह उस लेक्चर में डिस्कस करेंगे। और सारे दोस्त जो है वो स्टडी रिवर के पेज को मतलब है कि वहाँ पे देखेंगे तो ऐड वहाँ पे दिया गया है। इंशाल्लाह कल 4:30 बजे जो है वो लेक्चर होगा। तो कोशिश करेंगे जितने स्क्रीनिंग वाले स्टूडेंट हैं वो या 1 पेपर वाले वो ज़रूर इस लेक्चर को, कल वाले लाइव लेक्चर को ज़रूर लीजिएगा।